बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 18 अगस्त है, दिन है मंगल का और साल 2020। नाज़रीन इतलात हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब DGISI जनरल फैज़ हमीद की दौरा सऊदी अरब से वापसी हो चुकी है। इस दौरे के दौरान आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब की खूब आओ भगत की गई, मेहमान नवाजी की गई, उन्हें प्रोटोकॉल दिया गया। लेकिन इसके बावजूद आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब की मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान के साथ मुलाकात क्यों ना हो सकी, इसकी क्या वजूहात हैं, इस पर भी बात करेंगे। और इस दौरे के दौरान एक नई चीज़ का इंकिशाफ हुआ। इस दौरे के दौरान एक नई चीज़ जो है वो देखने और सुनने में आ रही है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इस दौरे के हवाले से पाकिस्तान में कुछ सहाफ़ती हलकों की जानिब से नेगेटिव मनफी प्रोपोगंडा किया गया, वो भी आपको दिखाएंगे भी, आपको बताएंगे भी। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने सऊदी अरब के हवाले से OIC के हवाले से जो स्टेटमेंट दिया था, उस पर पहली मरतबा सऊदी अरब का रद्द-ए-अमल सामने आया है, वो भी आपको बताएंगे। और आखिरी खबर यह है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने के हवाले से अमेरिका ने सऊदी अरब पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया है। ये आज की हमारी खबरें हैं जिस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये दिखाएंगे, ये बताएंगे कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब का जो दौरा सऊदी अरब था, उस पर क्या नेगेटिव प्रोपोगंडा किया गया। मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ। हो सकता है कि मेरे मोबाइल कैमरे पर ये तस्वीर आपको अच्छे तरीके से अया ना हो। इसमें आप देख सकते हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब जो हैं वो मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात कर रहे हैं। और इस मुलाकात में पाकिस्तान के 2 आला तरीन फ़ौजी अफसरान भी मौजूद हैं। इस तस्वीर को सोशल मीडिया पर वायरल किया गया और मुख्तलिफ उसमें तहरीर जो है वो दर्ज की गई, तहरीर दर्ज की गई। और इस तरह का इम्प्रेशन देने की कोशिश की गई कि देखें पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो कि मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात कर रहे हैं, इस मुलाकात के दौरान पाकिस्तान के आर्मी चीफ और पाकिस्तान के आला फ़ौजी अफसरान कितने डरे डरे हैं, कितने सहमे सहमे हैं। नाजरीन इस मनफी प्रोपेगंडे का हकीकत के साथ जो है वो कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो दौरा था आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब का, DGISI जनरल फैज़ हमीद भी उनका हमरा थे। कल 17 अगस्त को वो सऊदी अरब पहुँचे थे और आज उनकी वापसी की इतलात आ रही हैं। और इस दौरे के दौरान आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब की मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान के साथ मुलाकात ही नहीं हुई। तो जब मुलाकात ही नहीं हुई तो ये तस्वीर किस तरह से कही जा सकती है कि ये सदाकत पर मबनी है। ये फ़ोटोशॉप तो मैं नहीं कहूँगा, किसी अर्लियर दौरे की ये तस्वीर है। और इसमें ये जो हमारे 2 फ़ौजी अफसरान कुछ सहमे से दिखाई ज़रूर दे रहे हैं, लेकिन इसकी वजह यह है कि उनके साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब बैठे हैं। और जो बाजवा साहब की इस मुलाकात के दरमियान मैं बॉडी लैंग्वेज देख रहा हूँ, बड़े ज़बरदस्त अंदाज में ठोस इनकी बॉडी लैंग्वेज है। लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि पाकिस्तान में जो प्रोपोगंडा करने वाले हैं, जो मुखालफिन हैं, जो फ़ौज को अच्छी निगाह से नहीं देखते, अच्छी नज़र से नहीं देखते, उन्हें बस एक जवाब चाहिए होता है और फिर वो फ़ौज पर बातें करना, नेगेटिव प्रोपेगंडा करना, फ़ौज के ख़िलाफ़ कंपेन करना शुरू कर देते हैं। तो इस तस्वीर का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब हम आपको बता देते हैं कि इस दौरे के दौरान नई चीज़ देखने में क्या आई। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस दौरे के दौरान आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब की मोहम्मद बिन सलमान और शाह सलमान के साथ मुलाकात ना हो सकी। इसकी वजूहात ये हैं कि जो मोहम्मद शाह सलमान हैं वो अलील हैं, उनकी एक सर्जरी भी हुई। और जो बेटे हैं उनके मोहम्मद बिन सलमान जो वली अहद भी हैं, वो अपने वालिद मोहतरम की अयादत के लिए, देखभाल के लिए उनके साथ जो है मसरूफ़ थे। और इन मसरूफियात की वजह से वो आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा के साथ मुलाकात नहीं कर सके। लेकिन ज़रा ये बताते हैं कि इस दौरे से पहले, मतलब जब आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब DGISI सऊदी अरब पहुँचने से पहले मोहम्मद बिन सलमान ने जो उनके छोटे भाई हैं, शहज़ादे हैं, खालिद बिन सलमान नायब वज़ीर दिफा भी हैं, उनके साथ उन्होंने बातचीत की। इस सारे दौरे के हवाले से उन्होंने मुशावरत मुकम्मल की और मुकम्मल उन्हें अख्तियारात दिए गए इस मुलाकात के दौरान बातचीत करने के हवाले से, मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल करने के हवाले से। और ज़रा ये बताते हैं कि जब आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब कल सऊदी अरब पहुँचे हैं तो उनका इस्तकबाल किया है चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फ़याद बिन हमद की जानिब से। उन्हें वेलकम किया गया आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब को, DGISI जनरल फैज़ हमीद को एयरपोर्ट पर वेलकम हुआ। और उसके बाद मुलाकात हुई एक मुफस्सल। और उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल फ़हद बिन तरकी अल सऊद के साथ भी आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब की मुलाकात हुई। और इस मुलाकात के दौरान जो प्रेस रिलीज़ सामने आई, जो एलामिया सामने आया, उसमें यही बताया गया है कि इस मुलाकात के दरमियान जो बाहमी दिलचस्पी के अमूर थे, जो डिफेंस के अमूर थे, जो मिलिट्री और ट्रेनिंग के अमूर थे, उस पर तबादला ख्याल किया गया। ज़ाहिर सी बात है कि सऊदी अरब में मुनार्ची है, बादशाहत है, तो मीडिया वहाँ पर इतना आज़ाद नहीं है जिस तरह से पाकिस्तान में है। सोशल मीडिया के ज़रिए कुछ खबरें मिडल ईस्ट से, सऊदी अरब से सामने आ जाती हैं,
لیکن کیونکہ یہ ایک ہائی لیول کی میٹنگ تھی تو اس میں سوشل میڈیا کا کردار بھی انتہائی محدود ہو جاتا ہے. وہی خبریں اس قسم کے دورے کے حوالے سے سامنے آتی ہیں جو سعودی حکام کی جانب سے سعودی شاہی خاندان کی جانب سے جو ہے وہ سرکاری میڈیا پر جاری کی جاتی ہیں. اور تیسری جو اہم ترین ملاقات ہوئی جنرل باجوہ صاحب کی، اس میں بڑا زبردست جیسچر دیا گیا خالد بن سلمان کی جانب سے، اور اس میں جو پریس ریلیز جاری کی گئی وہ تو آپ سن چکے ہوں گے، آپ دیکھ چکے ہوں گے، آپ پڑھ چکے ہوں گے. لیکن اس ملاقات کے بعد جو شہزادہ خالد بن سلمان نے کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور DJI کے ساتھ، اس کے بعد جو ایک ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے خالد بن سلمان نے خود ایک ٹویٹ کیا. اس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے یہ کہا کہ مائی بردر، مطلب وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ایک بھائی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اور آگے لکھا کہ آنریبل ایکسیلنسی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، یعنی کہ وہ اتنی عزت اور احترام کے ساتھ اس دورے کو دیکھ رہے تھے. انہیں پروٹوکول بھی دیا گیا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو چیف آف جنرل سٹاف ہیں جنرل فیاض بن ہم، وہ خود ایئرپورٹ پر گئے اور انہوں نے جا کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ایئرپورٹ پر ریسیو کیا، انہیں ویلکم کیا. تو اچھا خاصا ان کی مہمان نوازی کی گئی، پروٹوکول دیا گیا. لیکن اس دورے کے درمیان جو ملاقات نہ ہو سکی محمد بن سلمان اور شاہ سلمان کے ساتھ، اس کی وجوہات میں آپ کو بتا چکا ہوں. لیکن اس دورے کے دوران ذرائع جو بتاتے ہیں کہ جو تناؤ پیدا ہوا دونوں ممالک کے درمیان، جو کشیدگی پیدا ہوئی، جو حالات میں کچھ تھوڑی سی دراڑ آئی ہے، تو اس میں ڈیمیج جو ہے وہ کنٹرول کیا گیا ہے. حالات میں تھوڑا سا ٹھہراؤ جو ہے وہ آیا ہے، لیکن مکمل طور پر کلی طور پر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ ابھی بحال نہیں ہوئے. لیکن جو تباہی کی طرف جا رہے تھے یا خرابی کی طرف جا رہے تھے حالات، اسے کنٹرول کر لیا گیا ہے. اور امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس قسم کا کوئی اور دورہ بھی ہوگا جس میں مزید باتیں کر کے اس دورے کے حوالے سے جو غلط فہمیاں ہیں دونوں ممالک کے تعلقات کے حوالے سے انہیں دور کیا جائے گا. اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ امریکہ کے حوالے سے سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں. جو ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ہیں، داماد ہیں، آج ان کی جانب سے ایک اور سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، جس میں سعودی عرب سے یہ تقاضا کیا گیا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کریں. اسی طرح سے تعلقات بحال کیے جائیں جس طرح سے متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کیے ہیں. اور اس میں جواز جو پیش کیا گیا ہے جیرڈ کیشنر کی جانب سے کہ سعودی عرب کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنا سعودی عرب کے اپنے دفاع میں ہے، اپنے مفاد میں ہے. اور اس میں کہا گیا کہ اگر سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرتا ہے، تعلقات بناتا ہے، اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے، تو اس صورت میں جو مشترکہ دشمن ہے اسرائیل کا اور سعودی عرب کا، ایران، وہ کمزور ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دفاعی امور ہیں سعودی عرب کے وہ بھی مضبوط ہوں گے. اور سعودی عرب کو سیکیورٹی اور اقتصادی امور کے حوالے سے خاصا زیادہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے میں فائدہ ہوگا. یعنی اس سے پہلے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ متحدہ عرب امارات جو ہے وہ سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنا چکا ہے، اسے تسلیم کر چکا ہے. لیکن سعودی عرب جو ہے اس کا کردار انتہائی جو ہے وہ کی ہو چکا ہے، بڑا اہم کردار ہو چکا ہے، کیونکہ ایک بڑا ملک ہے متحدہ عرب امارات کے مقابلے میں. اب سننے میں آ رہا ہے کہ عمان اور بحرین بھی اسرائیل کو تسلیم کریں گے، لیکن وہ بھی چھوٹے چھوٹے اسلامی ممالک ہیں، کوئی بڑا ملک نہیں ہے. تو اس لیے اسرائیل کی جانب سے امریکہ کے ذریعے پاکستان پر دباؤ ڈالا جاتا ہے، سعودی عرب پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ جلد از جلد جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیں، یا پاکستان کم از کم جو اس قسم کے معاہدے ہو رہے ہیں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان، اس کی جو حیثیت ہے اس کو ایڈمٹ کر لے تو سعودی عرب سمجھتا ہے کہ یہ بھی ہماری بہت بڑی کامیابی ہوگی. لیکن بہرحال ابھی سعودی عرب نے اس تمام معاملات کے حوالے سے اطلاعات تو آ رہی ہیں کہ سعودی عرب بھی کا جو ویژن ہے 2030 اس میں سعودی عرب کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات اس کے ویژن کا حصہ ہیں. لیکن بہرحال اس معاملے پر ابھی سعودی عرب کی جانب سے خاموشی اختیار کی جا رہی ہے. لیکن جو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا اپنا OIC کے حوالے سے، سعودی عرب کے حوالے سے مقبوضہ کشمیر کے ایشو کو لے کر، اب اس پر سعودی عرب کا ایک غیر آفیشیل سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. سعودی عرب کے پاکستان میں سفیر رہ چکے ہیں ڈاکٹر علی اسیری، ان کی جانب سے ایک کالم لکھا گیا ہے ایک انٹرنیشنل میڈیا میں، عرب نیوز پیپر میں، جس میں ان کی جانب سے اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ یہ جو ملبہ ڈالا جا رہا ہے شاہ محمود قریشی کی جانب سے کہ OIC کی جانب سے اجلاس نہیں بلایا جا رہا، یا سعودی عرب اس سارے معاملے پر مقبوضہ کشمیر کو، پاکستان کو نظر انداز کر رہا ہے، ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ سعودی عرب اور OIC نے اپنا جو کردار ادا کرنا تھا مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے وہ کردار ادا ماضی میں بھی کرتا رہا ہے، اب بھی کرتا رہے گا. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ سارا ملبہ جو سعودی عرب پر گرایا جا رہا ہے، دراصل شاہ محمود قریشی اپنی ناکامی جو ہے چھپانا چاہتے ہیں اور ذمہ دار جو ہے وہ OIC اور سعودی عرب کو ٹھہرا رہے ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ دونوں ممالک کے جو تعلقات ہیں اسے کسی دیگر ممالک کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. دونوں ممالک کے جو لوگ ہیں ان میں پیار اور محبت کا رشتہ ہے
اور محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، اور پاکستان کا دورہ کرنے سے پہلے پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے سعودی عرب کا دورہ کیا جب وہ پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان کی جو سعودی عرب کے لیے خدمات تھی یا سعودی عرب کی پاکستان کے لیے خدمات تھی وہ بھی اس آرٹیکل میں گنوائی ہیں۔ اور آگے چل کے وہ یہ کہتے ہیں کہ جب کشمیر کی مقبوضہ کشمیر کی حیثیت کو انڈیا کی جانب سے تبدیل کر دیا گیا، آرٹیکل 370 اور 35A کو ختم کر دیا گیا، تو اس کے بعد OIC کا جو رابطہ گروپ تھا اس نے آزاد جموں کشمیر کا دورہ کیا، لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا، اور اس دورے کے دوران جو سعودی سفیر تھے وہ بھی OIC کے رابطہ گروپ کے ہمراہ تھے، اور جو 5 اگست 2019 کو مودی سرکار کی جانب سے اقدام اٹھایا گیا، اس اقدام کو OIC کے ذریعے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا، اور اس سٹیٹمنٹ میں مودی کے ان تمام اقدامات کو، ان تمام ایکشن کو جو ہے وہ مسترد کر دیا گیا تھا۔ تو ان شارٹ جو ہے وہ ڈاکٹر علی اسیری صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں خرابی اس قسم کے واقعات سے پیدا نہیں ہو سکتی، لیکن کیونکہ تعلقات انتہائی گہرے ہیں، دوستانہ ہیں، برادرانہ ہیں، لیکن یہ جو ملبہ ڈالا جا رہا ہے، سعودی عرب کو قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے، OSI کے پلیٹ فارم کو قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے، دراصل اس میں جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں اپنے جو سفارتی ناکامیاں ہیں وہ انہیں چھپانا چاہتے ہیں، وہ اسے بتانا نہیں چاہتے، اور الزام دے رہے ہیں وہ سعودی عرب اور OIC کو۔ یہ ناظرین آج کی خبریں ہیں، اگلی کسی ویڈیو میں نئی خبر